खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका मेज़बान पादरी ज़बलून दानिश आज फिर एक नए गेस्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और मेरा ईमान है कि खुदा आपको इस शो के ज़रिए यकीनन बरकत दे रहा है। आज जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, खुदा के खादिम पास्टर काशिफ रज़ा साहब बुज़ुर्ग खादिम हैं और मेरा ईमान है कि जब कलाम की वो पुरफजल बातें आप तक पहुँचाएँगे आप यकीनन बरकत पाएंगे। तो आज हम एलिया और सारपत की बेवा का ज़िक्र पुराने अहदनामा के अंदर मौजूद है, उस पर हम डिस्कस करेंगे और कलाम की पुरफजल बातें आप तक पहुँचाई जाएंगी। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं अपने गेस्ट को इस खूबसूरत शो में वेलकम करता हूँ। वेलकम पादरी साहब। शुक्रिया। तो पादरी साहब, आज हम बात करेंगे एलिया और सारपत की बेवा के ताल्लुक से। तो मैं ये पूछना चाहूँगा फर्स्ट ऑफ ऑल कि क्या एलिया को यकीन था कि वो क्रीत के नाले पर पहुँचता और खुदा उसे खुराक मुहैया करेगा? इसके बारे में आप क्या फर्स्ट ऑफ ऑल मैसेज देंगे हमारे नाज़रीन को? शुक्रिया पास साहब। एलिया को खुदा ने क्रेत के नाले पर इसलिए भेजा ताकि उसका राब्ता जो है वो खुदा से जुड़ा रहे। प्रेज़ गॉड। इसमें पहली बात ये है कि हालांकि क्रेत का नाला बियाबान में था, हाँ जी, हर तरफ काल था और खुदा ने अपने बंदा को कहा कि जा यर्दन के पास चला जा, वहाँ क्रेत का नाला है, उसमें जा छुप। वो गया और वहाँ पर रहा। तो रिजो क्रेत का नाला जो था उसमें खुदा ने कहा कि उसमें पीना और कवों को मैंने हुक्म दिया है कि वो तेरी परवरिश करें। तो कवे जो थे वो सुबह भी उसके लिए रोटी लाते थे और पानी लाते थे और क्रेत के नाले से वो पीता था। गोश्त और रोटी लाते थे। हालांकि मुल्क में हर तरफ काल था और कवे दूसरे मुल्कों से उसके लिए रोटी लाते थे, गोश्त और रोटी लाते थे। आमीन। और वो लाकर एलिया को देते थे, तो एलिया रोज़ खाकर सैर होता था। आमीन। तो पादरी साहब, बड़े नाजरीन इस वक्त हमें वॉच कर रहे हैं। हाँ जी। तो आपने जो बात पहली बताई है एलिया के ताल्लुक से कि एलिया को खुदा ने कहा था कि क्रीत के नाले पे चला जा, हाँ जी, और वहाँ जाके छिप। तो उसको खुदा ने भेजा, हाँ जी, उसने खुदा की डायरेक्शन, खुदा की आवाज़ को फॉलो किया। हाँ जी। तो आज बहुत ज़्यादा ईमानदार हैं, वो खुदा की आवाज़ को फॉलो नहीं करते। खुदा उनको कहता है कि तू इस रास्ते पर चलना है, वो दूसरे रास्ते की तरफ जाना है। जिस तरह हम देखते हैं कलाम में यूना नबी को हाँ जी, खुदा ने भेजा, किस तरफ भेजा है, और वो दूसरी तरफ रुख करता है। नीनवा शहर में जा, वो तरसीस को भागता है। तो आज भी ईमानदार ऐसे करते हैं। जो ईमानदार ऐसे करते हैं कि खुदा जिस जगह पर भेजता है वो उस तरफ नहीं जाते, वो दूसरी तरफ रुख कर लेते हैं। उनके बारे में आप क्या हमारे नाजरीन को पैगाम देंगे? बात बाइबल में भी है, क्लियर है कि अगर खुदा की आवाज़ आप तक पहुंचती है, आमीन, उसको बड़े ध्यान से सुनना पड़ेगा कि खुदा क्या कहता है। कि तू फलां जगह जा। जैसे कि खुदा नैनवा को उसको भेज रहा है, तो वो तरसीस को चला गया। तो खुदा अपने लोगों से, जो उसके लोग हैं, उनसे खिदमत लेना जानता है। आमीन। वो खिदमत लेकर ही उसको छोड़ता है। तो हाँ जी, तो हालांकि उस खुदा ने उसे कहा था कि तू नैनवा को जा, लेकिन वो खुदा की आवाज़ को उसने नहीं सुना। तो कलाम में लिखा है कि समुद्र में बड़ा तूफान आ गया। हल्का करने के लिए, जहाज को हल्का करने के लिए अपनी सारी चीज़ें
समुद्र पे फेंक फेंकना दिया। शुरू कर दी। हाँ जी, कि ताकि हमारा जो जहाज है ये वो डूबने हाँ लहरों में डूब ना जाए। तो हालांकि उन्होंने हल्का भी उसके कर दिया, लेकिन लहरें जो थी वो जहाज के ऊपर से गुजर रही थी। आमीन। तो खुदा ने फिर वहाँ पर भी अपना मौजज़ा किया। यस। मौजज़ा ऐसे हुआ कि जो लोग उसके साथ थे सवार, उन्होंने कहा वो जो पीछे बैठा आदमी है इसको तो जरा पूछे। जगाओ, इससे Yes. पूछे कि ये किसकी वजह से हुआ है। यस। तो हालांकि उसने जब उसे उठाया तो उसने बताया कि ये मेरी वजह से है, मुझे समुंदर में आमीन। फेंक दो। तो उन्होंने ऐसा ही किया कि उसे समुंदर में फेंक दिया और पानी जो है साकन हो गया। यस। और तूफान रुक गया। यस। तो खुदा के मंसूबे बड़े बड़े हैं। ये मंसूबा खुदा का बड़ा लंबा है, लेकिन मैं इसे मुख्तसर ही रखूँगा क्योंकि टाइम की हमने कदर करनी है। आमीन। तो पादरी साहब आप बता रहे थे कि जब खुदा किसी को भेजता है या किसी हाँ से जी, काम लेना है तो वो उसने लेना ही है। हाँ जी, तो मैं ये समझता हूँ कि अगर काम लेना ही खुदा ने तो अच्छा है कि वक्त से पहले ही हाँ जी, अपने आप को खुदा के सामने पेश कर रहे हैं। हाँ जी, तो यूना ने भी जब पीछे सोया हुआ था, लेटा हुआ था, तो उससे पूछा गया तो मैं समझता हूँ उसने ये काम तो अच्छा किया, सच बोला है हाँ जी, कि ये तूफान मेरी वजह से ही आया है। है। तो आज भी ईमानदार जब खुदा की रहनुमाई में चलते हैं तो खुदा उन्हें बरकत देता हाँ है। जी, तो एलिया को जब खुदा ने कहा कि तू क्या कह लें कि यरदन के पास क्रीत के नाले पर जा, तो वहाँ पर वो क्या करता रहा, इसके बारे में आप क्या कहेंगे नाजरीन को? वहाँ पर एलिया जो है उसका खास मकसद वहाँ पर था यस। कि ताकि वो उसका राबता जो है वो खुदा से जुड़ा रहे। हालांकि मुल्क में काल था, यस। कहीं से रोटी नहीं मिलती थी, ना पानी मिलता था। तो वो सिर्फ खुदा से लगा रहता था। यस। हर वक्त भिला नागा के एलिया के बारे में लिखा है कि वो घुटनों के बल हो जाता था। आमीन। घुटनों के बल होकर जब दुआ की जाती है यस। तो फिर समान खुलता है। समान जब खुल जाता है तो खुदा नीचे आ जाता है। आमीन। तो प्रेज़ गॉड। ये बड़ा एलिया का और खुदा का राबता था। यस। एक तलक था कि एलिया जो था वो खुदा से लगा रहे, जुड़ा रहे, ताकि उसकी मोहब्बत में कमी ना आने पाए। तो मैं यही तक इसको बयान करूँगा कि ताकि वो तलक खुदा के साथ जुड़ा रहे। आमीन। तो पादरी साहब ज़्यादातर लोग जब ऐसी मुसीबतों में फंसते हैं, हालात ख़राब हो जाते हैं, ईमानदार भी इसके कि उनको चाहिए कि खुदा के सामने सिजदा रेस हों, खुदा की कदम बोसी करें, वो भागते फिरते अपने मसाइल को हल करने के लिए। तो एक खादम कराची में है, पास्टर एरन जावेद, हाँ जी, वो कहता है कि जब मैं मुसीबत में या मुश्किल में या हालात ख़राब होते हैं, मैं सारे रास्तों को बंद करके सिर्फ़ एक रास्ते को चुनता हूँ, मैं खुदावंद के कदमों में जाता हूँ, खुदावंद को सिजदा करता हूँ। हाँ जी, ये तो बड़ी अच्छी बात आपने बताई है। बिल्कुल कि खुदावंद अपने खुदा के पास जा। बिल्कुल। और एलिया भी ऐसे करता था। वही मैं कह रहा हूँ कि एलिया ने भी अच्छा तरीका इस्तेमाल किया है, ताकि वो तलाश नहीं करता रोटी पानी ये वो, क्योंकि बाइबल में भी लिखा है कि अगर तू खुदावंद अपने खुदा की इबादत करे, यानी उसके हुजूर दुआ करे, उससे सिजदा करे, तब वो तेरे रोटी और पानी पर बरकत देगा। तो हम खुदावंद के सामने तो झुकते नहीं, अपनी ताकत अपनी कोशिश से रोटी पानी हासिल करना चाहते हैं, तो फिर नाकाम हो जाते हैं। अच्छा है कि जिस कायनात के खुदा ने सारी कायनात को तख्लीक किया है, जो खाने के लिए रोटी देता, पीने के लिए पानी देता, पहनने के लिए कपड़े देता, उसे सिजदा ज़रूर करना चाहिए ताकि वो हमारी सारी ज़रूरियात को पूरा करे। तो पादरी साहब एक और बात कलाम में हमें मिलती है एलिया और बेवा के ताल्लुक़ से। हाँ जी।
کہ ایلیا بھی انسان تھا ایک طرف, ہاں جی, خادم تھا, ایماندار بھی تھا, لیکن انسان بھی تھا. ہاں جی, اسے بھوک لگتی ہے اور وہ بیوہ سے روٹی مانگتا ہے, اور جب روٹی مانگتا ہے تو وہ اس کے ساتھ وعدہ بھی کوئی کرتا ہے. ہاں جی. تو اس وعدے کے تعلق سے آپ کیا ہمارے ناظرین کو سبق دیں گے کہ بھوک تو سب کو لگتی ہے, ہاں جی, چاہے کوئی غیر ایماندار ہے یا ایماندار ہے, ہاں جی, لیکن ایلیا روٹی مانگتا ہے اور اس کے ساتھ وعدہ بھی کرتا ہے. ہاں جی, ہاں جی. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین جو اس وقت دیکھ رہے ہیں ان کو آپ کیا میسیج دیں گے؟ کلام میں لکھا ہوا ہے یس کہ وہ ایلیا جب سرپت کو جاتا ہے تو بیوہ وہاں پر کیا کر رہی تھی؟ لکڑیاں چن رہی تھی, جی جی, تاکہ وہ لکڑیاں چن کر وہاں سے لے جائے اور اپنے گھر جائے. اور وہاں پر لکھا ہے کہ جا کر وہ اپنے بیٹے کے لیے اور اپنے لیے پکائے تاکہ وہ کھائے اور پھر مر جائے. لیکن خدا نے بیوہ کا بھی بندوبست کیا اور ایلیا کا بھی وہاں پر بندوبست کیا. یہ دو بڑی باتیں ہیں. خدا چاہتا تھا کہ میرا جو نبی ہے وہ بھی بھوکا نہ لگے رہے, اور سرپت کی بیوہ جو ہے وہ بھی, اس کے پاس بھی کوئی کمی نہ آنے پائے. تو یہ دو اس میں سوال ہیں, ہم ان پر غور کریں گے کہ کیا خدا جو کائنات کا خدا ہے, جی جی, مالک ہے, وہ اپنے بندہ کو وہاں پر تو کریت کا نالا سوکھ گیا تھا کیونکہ میںہ برسا نہیں تھا. یس, میںہ برسے گا تو نالے میں پانی آئے گا. تو پھر ایلیا کو خدا نے حکم دیا کہ جا سرپت کی بیوہ کے پاس چلا جا, تاکہ وہاں پر میں نے تیرا بندوبست کر دیا. آمین آمین. لکھا ہے کہ میں نے تیرا بندوبست کر دیا یس, تاکہ تو وہاں پر وہ تیری پرورش کرے اور وہاں پر تو کھائے. آمین. تو یہ دو تین باتیں ہیں قابل ذکر ہیں کہ خدا نے بیوہ کے لیے بھی بندوبست کیا اور ایلیا کے لیے بھی بندوبست کیا. یہ دونوں باتیں قابل غور ہیں کیونکہ خدا چاہتا تھا کہ بیوہ کا بھی ادھر بندوبست ہو جائے اور ایلیا کا بھی بندوبست ہو جائے. تو وہاں پر ایلیا نے کہا کہ جا پہلے میرے لیے ٹکیا بنا. یس, تو پادری صاحب یہاں سے ہم کنٹینیو کریں گے. ہاں جی, بڑا خوبصورت واقعہ آپ پیش کر رہے ہیں, بڑی خوبصورت باتیں کلام میں سے شیئر کر رہے ہیں. تو ناظرین آپ بڑی خوبصورت باتیں سن رہے ہیں, تو آگے ہم کنٹینیو رکھیں گے. اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں تو یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے بریک کا. لیں گے ایک شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام پرفضل باتیں. تو ہم بات کر رہے تھے ایلیا اور بیوہ کے تعلق سے. تو خدا کا خادم بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس واقعے کو آپ تک پہنچا رہا ہے, تو یقیناً آپ برکت حاصل کر رہے ہیں. تو پادری صاحب وہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے. تو آپ بتا رہے تھے ایلیا اور سارپت کی بیوہ کے تعلق سے. ہاں جی, تو ایک بات پہلے آپ نے کی ہے بریک پر جانے سے پہلے, جب ڈسکس ہم کر رہے تھے, وہ کہتی کہ میں اور میرا بیٹا کھائیں گے اور مر جائیں گے. تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ وہ کیوں مر جائیں گے؟ کھانے سے تو انسان زندہ رہتا ہے, ہاں جی, لیکن بیوہ کہتی ہے کہ میں اور میرا بیٹا کھائیں گے خوراک تو مر جائیں گے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ کو؟ دراصل صاحب بات یہ تھی کہ مٹکے میں ان کے ایک مٹھی آتا تھا, یس اور کپی میں تھوڑا سا تیل تھا. یس, تو وہ چاہتی تھی کہ لکڑیاں جمع کریں اور جا کر وہ اپنے لڑکے کے لیے اور اپنے لیے یس, ایک ٹکیا بنائے. لیکن ایلیا کہتا ہے کہ جو میں کہتا ہوں وہ کر, یس, پہلے میرے لیے اس میں سے بنا کر میرے لیے ایک ٹکیا لا. یس, تو اس نے اس کے حکم کو مانا یس, اور وہ گئی, اور پھر اس نے اپنے اس آٹے میں سے جی, ایک ٹکیا ایلیا کو بنا کے دی. یس, اور ایلیا نے جب کھائی ٹکیا
اور ایلیا نے پھر خدا سے دعا کی کہ اس کے مٹکے سے آٹا کبھی ختم نہ ہو آمین، اور praise تیل God. کی کپی میں سے تیل کبھی ختم نہ ہو. آمین. تو یہ سب سے بڑی بات ہے کہ وہ جب وہاں پر ایلیا رہا، نہ مٹکے میں سے آٹا ختم ہوا اور نہ تیل کی کپی میں تیل ختم ہوا. آمین. اور جب تک خداوند نے ایلیا کو دوبارہ حکم نہیں کیا، وہ وہاں پر کھاتے پیتے رہے. آمین. تو بڑی خوبصورت بات آپ نے کہی کہ جب کوئی کلام کی بات کو فالو کرتا ہے، ہاں جی، جو ایماندار یا رہنما خدا نے زمین پر مقرر کیے ہیں، ہاں جی، کلیسیا جب ان کو فالو کرتی ہے، ان کی ڈائریکشن کو، جب وہ کلام شیئر کرتے ہیں، ہاں جی، کیونکہ کلام تو خداوند کا ہے، بالکل. تو جب کلیسیا ان کا کہا مانتی ہے، اس کلام پر عمل کرتی ہے، تو یقیناً خدا انہیں برکت دیتا ہے. ایلیا نے کہا تھا کہ تیری کپی میں سے تیل ختم نہ ہوگا، تیرے مٹکے میں سے آٹا کبھی ختم نہ ہوگا. تو پادری صاحب، جو تیل اور مٹکے میں سے آٹا ہے، یہ کتنی دیر تک ختم نہیں ہوا؟ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس کے بارے میں کلام میں صاف لکھا ہے کہ جب تک دوبارہ مینہ نہیں برسا، نہ مٹکے سے آٹا ختم ہوا، نہ کپی سے تیل ختم ہوا. کیونکہ خدا نے اپنے خادم کا، اپنے بندہ کا وہاں پر بندوبست کیا ہوا تھا کہ اس نے ایلیا نے خدا سے دعا کی نا کہ خداوند اس مٹکے سے کبھی آٹا ختم نہ ہو اور کپی سے تیل ختم نہ ہو. تو وہ دعا خدا کے حضور قبول ہوئی. آمین. تو عزیزو، جب ہم خدا سے مانگتے ہیں، خدا کی سنتے ہیں. ایلیا نبی جو ہے، سب سے بڑی اس کی بات تھی، وہ خدا کی بات کو مانتا تھا اور سنتا بھی تھا، اور خدا نے اسے برکت بھی دی ہوئی تھی. وہ خدا کا برگزیدہ خادم تھا اور خدا کی آواز ایلیا سنتا تھا، خدا بھی اس کی آواز پر دھیان دیتا تھا. آمین. تو پادری صاحب، اگر فار ایگزامپل ہاں جی، ہمارے ملک میں یا کسی ملک میں ایماندار رہتے ہوں، کال پڑ جائے، ہاں جی، ہر طرف کیا کہہ لیں کہ مشکل کریٹ ہو جائے، پرابلمز کھڑی ہو جائیں، تو ایماندار ہوتے ہوئے پاکستان کے ایمانداروں کو یا کسی ملک میں بھی ایماندار ہیں، ہاں جی، ان کو کیا کرنا چاہیے؟ ایلیا کے ملک میں تو جب کال پڑا تو ایلیا خداوند کے حضور میں جھکا، ہاں جی، جو خدا کہتا رہا اس کو اس نے فالو کیا. تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو ناظرین ایماندار بھی اس وقت ہمیں واچ کر رہے ہیں، ہاں جی، اس واقعے کو سامنے رکھتے ہوئے، ہاں جی، ایلیا اور بیوہ کی کہانی کو سامنے رکھتے ہوئے، یہ سچا واقعہ ہے، ہاں جی. تو آپ کیا میسیج دیں گے کہ آج کے ایماندار کو کیا کرنا چاہیے اگر مصیبت آ جائے یا مشکل آ جائے یا کال پڑے، یہ ساری چیزیں دبوچ لیں، تو ایک ایماندار ہوتے ہوئے کیا کرنا چاہیے؟ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے ناظرین؟ اس کے بارے میں کلام میں بھی ہے، دنیاوی لحاظ سے بھی ہے. یس. تو ہم کلام کی روشنی میں جائیں گے اور دیکھیں گے کہ اگر ماندار ہے یس. تو ماندار کے لیے بھی ہے کہ وہ خدا کے سامنے جائے، یس. دعا اور روزے کے ساتھ جائے، یس. بے شک. گھٹنوں کے بال ہو جائے. جو دعا رکی ہوتی ہے وہ خدا سننے کے لیے تیار ہوتا ہے. جو گناہ ہم نے کیے ہیں وہ خدا ان کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے. وہ دعائیں جو صدیوں سے یا کہہ لو کہ مہینوں سے، سالوں سے رک جاتی ہیں، وہ ایماندار اگر روزے میں ہے تو روزہ رکھ کر خدا کے سامنے جائے تو میرا حال مشکلات کوئی نہیں رہتی، بلکہ خدا جو ہے وہ ثانیہ پیدا کر دیتا ہے، مشکلات کو ثانیوں میں بدل دیتا ہے. تو میں یہی کہوں گا کہ آپ ماندار لوگ ہیں، آپ خدا کے بندے ہیں،
جیسے کہ ایلیا خدا کا بندہ تھا تو خدا اس کی سنتا بھی تھا اور وہ خدا کی سنتا تھا. ہم خدا کی آواز کو ٹال دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ خدا کی آواز ہی نہیں. خدا کی آواز بریکی میں بھی ہوتی ہے, بڑی نرم لہجے میں بھی ہوتی ہے, اور ہم سنتے ہی نہیں خدا کی آواز کو. تو اگر ہم خدا کی آواز کو سنتے ہیں تو میرا میسج یہی ہے کہ خدا کے سامنے جائیں, اس کے سامنے جھکیں. جو فریاد, جو درخواست آپ کی ہے وہ سنی جائے گی. اگر پورے دل سے, پوری جان سے, پوری طاقت سے, پوری عقل سے خدا کے سامنے جاتے ہیں تو آپ کی دعائیں سنی جاتی ہیں. تو میں ایمانداروں اور سارے لوگوں کو یہی کہوں گا کہ خدا کے سامنے جائیں, روزہ رکھ کر خدا کے سامنے جائیں. حالانکہ متی رسول کی انجیل اس کا 6 باب اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے کہ روزہ رکھ کر اپنے سر میں تیل ڈال, تیل ڈال کر پشیدگی میں جا, تاکہ خدا جو ہے وہ تجھے روزہ دار جانے, اور جو درخواستیں ہیں وہ رکی ہوئی وہ پوری ہوئیں گی. تو میں یہی کہوں گا کہ لوگ روزہ رکھ کر اگر وہ کوئی بھی ان کی مراد ہے, کوئی بھی درخواست ہے, تو روزہ رکھ کر جائیں, خدا کے سامنے جائیں, گھٹنوں کے بال ہو جائیں, تنہائی میں جائیں, تاکہ خدا وہ دعائیں سننے کو اپنا کان جھکا لیتا ہے. وہ دعائیں بخور کی مانند قبول ہوتی ہیں. آمین آمین. تو پادری صاحب, یہ ایمانداروں کو آپ نے میسیج دیا. اس وقت ایماندار بہنیں اور بھائی دونوں ہمیں واچ کر رہے ہیں. ہاں جی. تو ایلیا ایک ایماندار تھا, اور اس کے ساتھ جو واقعہ آپ پیش کر رہے ہیں وہ ایک بیوہ بھی ساتھ تھی. تو میں چاہتا ہوں کہ اس وقت بڑی جو بیوہ عورتیں ہیں, ہماری مائیں, ہماری بہنیں ہمیں واچ کر رہی ہیں, بعض ان میرڈ بھی ہیں اور میرڈ بھی ہوں. خاص ایک پیغام مردوں سے ہٹ کر میں چاہتا ہوں کہ جس طرح یہ بیوہ نے ایلیا کی بات کو فالو کیا کہ وہ خدا کا نبی ہے, خدا کا بندہ ہے, تو خدا نے ایلیا کی وساطت سے بیوہ کو برکت دی کہ اس کے گھر میں جو کپی تھی تیل والی, اس میں سے تیل ختم نہ ہوا جب تک کال رہا, اور جو مٹکا تھا آٹے والا اس میں سے آٹا ختم نہ ہوا. کیوں؟ اس نے ایلیا کی بات کو فالو کیا تھا. میں چاہتا ہوں کہ آپ ہماری بہنوں کو, ہماری ماؤں کو, جو ان میرڈ ہیں یا میرڈ ہیں, ان سب کو آپ کیا میسیج دیں گے؟ خاص طور پر میں چاہتا ہوں کہ بہنوں کے تعلق سے آپ کوئی میسیج ہمارے ناظرین تک پہنچائیں. صاحب بڑی اچھی آپ نے سوال کیا, بڑی اچھی بات کی کہ وہ جو بیوہ ہیں وہ ان کے لیے. جی جی. میں خاص طور پر کہوں گا کہ جب کہ ان کے اوپر مرد کا سایہ نہیں, جی جی, مرد خدا کو پیارے ہو گئے ہیں, تو وہ جو بیوہ ہو گئی ہیں ان کے لیے خاص پیغام ہے کہ وہ ادھر ادھر کے ہاتھ مارنے کے بجائے خدا کے سامنے آئیں, آمین, خدا کے نزدیکی میں آئیں, آمین, خدا کے قربت میں آئیں, آمین, تاکہ خدا کی جب قربت مل جاتی ہے, خدا کی نزدیکی مل جاتی ہے, آپ ایلیا کی طرح خدا سے پیار کریں گے تو خدا بھی آپ کی ساری ضرورتیں پوری کرے گا. تو میری درخواست ہے کہ میں وہ بہنیں جن کے اوپر خامند کا نہیں ہے یا خامند کا سایہ اٹھ گیا, وہ بیوہ ہو گئی ہیں, تو وہ اس بیوہ کی طرح, اس بیوہ نے بھی اس نبی کی بات مانی. آمین, نبی کی جب اس نے بات مانی تو اس کے برکت اس کے گھر میں آ گئی, آسمان اس کے لیے کھل گیا, سامان سے برکت آ گئی, اس کے مٹکے سے آٹا بھی نہیں ختم ہوا اور کپی سے تیل بھی ختم نہیں ہوا. تو پادری صاحب ان میرڈ بھی بہنیں ہمیں واچ کر رہی ہیں, تو شادی شدہ بھی, آپ ان کو کیا پیغام دیں گے؟ یہ تو ساری
कौम के लिए है। यस मैं यहाँ पर कहूँगा, अगर वो बहनें जो शादीशुदा भी हैं, यस जो अभी उनकी शादी नहीं भी हुई, यस तो वो बहनें, भाई भी साथ ही हैं। मैं पूरी कौम को ये पैगाम दूंगा कि आजकल मोस्टली आजकल रोज़ों के अयाम चल रहे हैं। मैंने पहले भी ये बात की कि रोज़ा हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। यस जो भी आपकी फरियाद है, जो भी दरख्वास्त है, वो अगर रोज़ा रख कर पूरी कौम वो खुदा के सामने जाए, इधर उधर नहीं, खुदा के सामने जाए, तो खुदा वो मुरादें पूरी करेगा। आमीन। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो नाजरीन, आपने सुना है कि एलिया और बेवा की कहानी। मेरा ईमान है कि यकीनन आपने बरकत हासिल की होगी। तो जो कोई भी खुदा के भेजे हुए को कबूल करता है, उसकी बात को फॉलो करता है, असल में एक ईमानदार को खुदा ने मुकर्रर किया होता है। जो उसकी बात को फॉलो करता है, खुदा उसके घर में बरकत नाजिल करता है। तो नाजरीन, यहाँ पर वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। लेंगे आपसे इजाज़त, फिर मिलेंगे नए प्रोग्राम के साथ, नए गेस्ट के साथ, नई कलाम की पुरफज़ल बातों के साथ। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।